أكبر. نرى عين سالت يا رسول الله. نرى عين سالت يا رسول الله. نرى عين هادري يا علي. هادري يا علي. سانيان زنداباد. سانيان زنداباد. زيديان مرداباد. زيديان مرداباد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل الخير. بسم الله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه.
كتابه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. سلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والسامعين، عنوان ہے اہل بیت کے آج کے زمانے میں زندہ معجزہ، جن کے ذریعے سے آپ بھی فیض لیں اور پوری دنیا کو فیض پہنچائیں، تاکہ دنیا کے دلوں میں عظمت اہل بیت بھی آ جائے اور محبت اہل بیت بھی آ جائے. یہی آپ کا ہمارا کام ہے کہ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں. ہر دن ایک جسم کی بیماری اس کا علاج اور ایک نفس کی بیماری پر ان کا علاج آپ سن رہے ہیں. آج جس بیماری کے بارے میں بات کرنا، یہ بڑی خطرناک بیماری ہے اور اس میں بچنے کے بڑے کم چانسز ہو جاتے ہیں، اور سب سے جو نازک عضو آپ کے بدن میں ہے وہ آپ کے لنگس ہے، پھیپھڑے. یہ اگر خدا نہ خواستہ اس میں انفیکشن ہو جائے تو بڑی مشکلات ہوتی ہیں. اور ہمارے پاس الحمدللہ اہل بیت کے ایسے نسخے ہیں کہ ایک تو خود لنگس کو تقویت دینے کے نسخے ہیں کہ ایسی غذائیں کھائیں کہ اصلا لنگس آپ کے جو ہیں وہ ضعیف نہ ہو، بیمار نہ ہو، اور اگر بیمار ہو گئے تو اس کا علاج بھی موجود ہے. صلوات پر محمد وآل محمد. طب معصومین کے چار اصولوں میں سے جو اہم اصول ہے وہ ہے پرہیز. یہ لنگز کی جو بیماریاں ہیں، پھیپھڑوں کی جو بیماریاں ہیں، اس میں بہت بڑا رول جو ہے وہ تلن کا ہے. تو ہم بہت چیزیں تلتے ہیں، اس کا نقصان لنگز پہ زیادہ ہوتا ہے، بلکہ کئی چیزیں جو ہم تلتے ہیں اس سے جو دھواں گھر میں اڑتا ہے وہ بھی لنگز کو نقصان ہوتا ہے. جو گھی کا بے پناہ استعمال ہمارے ہاں ہے پاکستان انڈیا میں، دوسرے ملکوں میں بہت کم ہے جتنا گھی یا تیل کا ہمارے ہاں استعمال ہے، اور لنگز کی بیماریاں بھی ہمارے ہاں بہت زیادہ ہیں. ایک انسان کو کتنا تیل چاہیے؟ ایک چمچ، اگر بڑا تھوڑا چمچہ، چائے کے چمچے سے بڑا، یہ آپ صبح کو لے لیں، ایک شام کو لے لیں، یہ آپ کے لیے کافی ہے. لیکن ہم جو سالن پکاتے ہیں اس میں تو انتہا کرتے ہیں. صلوات پڑی محمد. اب خدا نخواستہ کسی کو لنگس کی کوئی تکلیف ہو، دمہ بڑی بری بیماری ہے، دمہ کا علاج بہت ہی طب سنت میں بڑا آسان علاج ہے. دمے کی بیماری بڑی خطرناک بیماری ہے. دمے میں کیا کریں؟ شلجم کا جوس نکالیں. شلجم کو کچھ اور نام ہے پنجابی میں، شلجم گوگڑو، سندھی میں بھی گوگڑو کہتے ہیں. سب بات بڑی بہت گوگڑو بڑی چیز ہے، کام کی چیز ہے. سردی کا موسم آئے، اب روزانہ ایک گوگڑو یا شلجم جو ہے نا، یہ اسٹیم کر کے کھائیں، نہ نزلہ ہوگا نہ زکام ہوگا. جیسے سردی کا موسم آیا وہ پتھروں پہ مجھے پانی اور شلجم کی دکانوں پہ رکھا ہوتا ہے، بہت نزلہ زکام ہو گیا، اینٹی بھاٹی لینی پڑے گی، کوئی نہیں گوگڑو کھا دے. اور زیادہ ہی تو پھر دوسرے اسٹیج وغیرہ ہے تو اس کے لیے ایک اور علاج ہے، وہ بھی نیچرل ہے، سیب کا جوس مگر گاجر کے ساتھ. گاجر کا جوس، گاجر کون سی؟ لال زرد کا، زرد گاجر کا جوس اور سیب کا جوس، یہ ملا کے ایک صبح کپ اور ایک شام. سلام.
پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سیاہ دانے کولنجی ہزار بیماریوں میں علاج ہے، تو یہ دمے کے لیے بھی بہترین چیز ہے۔ کولنجی ایک بڑا چمچہ اس کا پاؤڈر بنائے اور اس کے ساتھ سونف بھی اتنی تعداد ہے۔ ایک نسخہ انشاءاللہ اگر وقت ہوا سرکار امام جعفر صادق علیہ السلام سونف کے پانی کی بڑی فضیلت ہے، لمبا نسخہ ہے، اگر کبھی موقع ہو تو بتائیں گے۔ سونف بھی اتنا ہی ہو بڑا چمچہ، اور سیاہ دانا یا کولنجی بھی اتنا ہی ہو، ان کو ملا کے کھائیں۔ اب دیکھیے بہت سارے لوگوں کو بیماری بیچاروں کو پتہ نہیں ہے، سوتے ہوئے ان کی سانس رک جاتی ہے، آدھے منٹ کی بڑے بڑے سہارے زور سے لگاتے ہیں، یہ جھٹکا لگتا ہے، یہ سانس رک جاتی ہے، برین میں آکسیجن نہیں جاتی۔ اب یہاں پر انگلینڈ میں یہاں پہ ایک مشین چڑھاتے ہیں کہ آپ کو کبھی بھی برین ہیمریج ہو سکتا ہے، برین ختم ہو جائے گا، تو تھوڑی دیر بھی اگر آکسیجن برین میں نہیں گئی معاملہ ختم، دل دیر سے جاتا ہے وہ چل جا رہا ہے، لیکن دماغ میں اگر آکسیجن تھوڑے منٹ بھی نہ پہنچے تو دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے، اور دماغ کیا تو بندہ کیا دل چلتا ہے فائدہ نہیں، اگر دماغ ڈیڑھ ہے تو انسان بھی ڈیڑھ بڑھ جائے۔ لہٰذا کئی لوگوں کو پتہ نہیں ہے سوتے ہوئے وہ جو زور سے ان کے ساتھ جو ریسٹورنٹ میں ہوگا یعنی آکسیجن نہیں جاتی، یہ اچانک اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں نیند سے، یہ آکسیجن نہیں جاتی، بہت خطرناک بیماری ہے، ایسی بیماری کے مریض کو پتہ بھی نہیں ہے۔ سب آکسیجن دماغ کے لیے بہت ضروری ہے، مطلب دماغ ختم ہو جائے گا یا اس کے آہستہ آہستہ تھوڑی دیر بھی نہیں پہنچی تو سیل دیر ہوگی، حافظہ خراب ہوگا، کوئی اور بیماری ہوگی، اور زیادہ دیر ہوگی تو دماغ ختم ہو جائے گا، اس کو کیا کر دیا جائے، سانس اگر اس طرح رک جاتی ہے تو اس کے لیے طب سنتی میں کیا ہے، شہد، مگر کون سی شہد ہے، شہد میں نے کہا 100 قسم کی شہد ہے، اس تو خدوس کی شہد، اور یہی شلگم کے پانی کو ملا کے شلگم کا جوس اور شہد، ٹھیک صبح، اور اسی طرح سے اس تو خدوس سیب کے جوس کے ساتھ، تو کیا ہوگا یہ جو سانس رک جاتی ہے آپ کی سانس نہیں ہوگی۔ اور ایک اس کا سمپل اور علاج یہ ہے کہ کڑوا بادام، یہ آپ سوچ رہے اللہ نے کڑوا بادام کیوں کھایا، اللہ نے کوئی دیر میں کہا ساری زندگی یہ کڑوے بادام کا بھی یہی بیماری میں کہا ہے، جس کی سانس رکتی ہے کڑوے بادام کا کیا لے لے، روگن لے لے، تیل نکالے اور آہستہ آہستہ ناک میں کھینچے، جو بلاکیز وغیرہ بھی ہے یہ کڑوا بادام جو ہے اس سے چیزیں صاف ہو جاتی ہے۔ سب اہل بیت کے ہزاروں معجزات ہیں، لیکن یہ معجزات ہم کم سنتے ہیں اور کم بیان کرتے ہیں، کیونکہ یہ معجزات وہ ہیں جو ہم کافروں کو بھی بتا سکتے ہیں، مسلموں کو بھی بتا سکتے ہیں، غیر مسلمانوں کو بھی بتا سکتے ہیں کہ دیکھو ہمارے امام پاک نے 1400 سال پہلے نسخہ بتلایا ہے اور اس کا مقابلہ آج کل کی دنیا کی میڈیکل کی دنیا نہیں کر سکتی، بغیر سائیڈ افیکٹ اس میں یہ فوائد ہے۔ سب آپ کے محمد جب یہ ملتے ہیں نا، اب میں تیر ماروں گا دیوار کو تو دیوار سونے کی ہو جائے۔ مولا تھوڑی دیر وہ چیخ رہا ہے، مولا چھوڑے، مولا چھوڑے، میں ارب پتی بن جاؤں گا، ارب پتی بن جاؤں گا، پوری دیوار جو ہے سونے کی بنا دوں گا۔ مولا نے نہیں چھوڑا، یہاں تک وہ دو ستارے جو ملے تھے وہ جلا ہوگا،
پھر بیچارے کا منہ لٹک گیا تھا, وہ میں پوچھا نہیں میں کتنی راتیں جا رہا تھا, یہ 100 سال کے بعد وہ ستارے ملتے, وہ ستارے شناس تھا, اور جب ملتے تھے میں 3 مرتبہ میں کہتا سونے کی ہو جا سونے کی ہو جا, میں تو خرب پتی بن جاتا. آپ نے مارا بڑا بڑا نقصان کیا, بلا نے کی کمان دیا, بلا نے کی کمان دیا, اب 3 کمان کو کھینچنے لگے, جیسے 3 کمان کو کھینچنے لگے وہ ستارے پھر واپس ساری نجات. ایک دوڑ ہے
सारे लोग उसी के पीछे भाग रहे हैं, सोच नहीं रहे हैं। अगर सोचे तो अगल आएगी ना, सोचने दूसरा अरबपति बना है, करोड़पति बना है, लखपति बना है, चलो हम भी बन गए। और मीडिया अखबार यही भाई करोड़पति बनो, करोड़पति बनो, करोड़पति बनो, इसी की तरफ खींच के लेके जा रहे हैं। कोई ये नहीं इंसान बनो, इंसान बनो, करोड़पति बनो, सर्वात दुनिया की मोहब्बत ये बड़ी बीमारी है, नफ्स की बड़ी बीमारी है। एक इंसान हैरान क्यों बेचता है, उसे पता है कि हैरान से कितने घर बर्बाद होंगे, कितने बच्चे मरेंगे, कितने इंसान कातिल क्यों बनता है, ऐसे भी इलाका गैर पाकिस्तान में जाए 5,000 रुपए में इंसान को कत्ल करते हैं। ये जो मोमिनी को कत्ल कर रहे हैं सऊदियों ने, हुकूमत ने जो रखा है 10 लाख देंगे मुस्लिम को कत्ल करो, खुदा इन्हें गालत दे, जिसे सद्दाम ना होंगे सऊदी खत्म हो जाए। जितना कत्ले आम हो रहा है शाम में, सब सऊदी पैसा है, बेगुनाह इन जालिमों के पास कारून का खजाना है। कोई दोस्त कोई दुश्मनी नहीं कुछ नहीं, बेचारे सब्जी फरोश कोयटा वाले सब्जी बेचने वाला गरीब आदमी गया था उनको शहीद कर दिया, कोई इंसानियत है, पैसे की सब ये पैसे इंसान कातिल बनता है, ऐसे एक औरत अपनी इज्जत आबरू बेच दिए पैसे के, एक इंसान बेगैरत बनता है पैसे के, एक इंसान वक्त के यजीद का चमचा चेहरा बनता है पैसे के। जितनी दुनिया में खराबी अगर आप गिनेंगे तो 80% जो दुनिया में गुनाह है वो पैसे की मोहब्बत की वजह से है, जबकि ये पैसा हमारे वजूद में कोई तब्दीली नहीं लाता और मरने के बाद भी ये पैसा हमारे साथ कब्र में नहीं चलेगा। एक इंसान की फितरत जो अल्लाह ने खल की है वो फितरत ये है कि हमारी फितरत में है कि हम अमीर बने, अमीर, हम फकीर बनना नहीं चाहते, हम चाहते अमीर बने। मगर जब इल्म अहल बैत और इल्म कुरानी न हो तो हमें समझ नहीं आता कि अमीरी है क्या, फकीरी है क्या, सबकी फितरत में हर इंसान अमीर बनना चाहता है, फकीर कोई नहीं बनना चाहता। लेकिन जब टीवी में सुनते हैं कि भाई अमीरी ये है कि मर्सिडीज कार होनी चाहिए, बड़ा घर होना चाहिए, इतना बैंक बैलेंस होना चाहिए, अब उसी के पीछे लग जाते हैं। असल अमीरी क्या है हमें पता ही नहीं, असल फकीरी क्या है हमें पता ही नहीं। सब हाथ पर मोहम्मद इमान आइए कुरान से पूछते हैं, कुरान अल्लाह की किताब नूरानी किताब, ये फितरत हमें अल्लाह ने चीज रखी, हमारी फितरत में हम सब अमीर बनना चाहते हैं, हम में से किसी को फकीरी पसंद नहीं है, बता हम कैसे अमीर बने, अमीरी है क्या। कुरान में आवाज आती है परवरदिगार की, खुदा की आवाज आती है नूरानी किताब की, अल्लाहु गनी, क्या बात है, अमीर बनने के आशिको सबसे बड़ा अमीर खुदा है, गनी कौन है, खुदा है, अंतुमुल फुकरा और तुम फकीर हो। अल्लाह अमीर है और तुम फकीर हो, अब हमें फकीरी पसंद नहीं, खुदा कहता मैं अमीर हूं तू फकीर है, ऐ खुदा मैं भी अमीर बनना चाहता हूं, क्या करूं, क्या डॉलर तलाश करूं, यूरो कमाऊं, बिजनेस करूं, क्या करूं कि मैं अमीर बन जाऊं। और जो अमीर बन गया तो वो फकीर नहीं रहता, हकीकी अमीरी ये है कि यहां भी अमीर हो वहां भी अमीर, कि जिसे हम अमीर समझते हैं। सिकंदर आजम ने पूरी दुनिया को फतह किया था, कहा जब मैं मर जाऊं तो मेरे दोनों हाथ जनाजे से बाहर कर
करके दुनिया को दिखा देना कि दुनिया का जो सबसे बादशाह था वो भी वहां फकीर बन के जा रहा है। شادائے کربلا بلند تر صلوات امیری کو سمجھو امیری کیا ہے یہ دولت مند ہونا امیر نہیں ہے قرآن کہتا الحاق متقاصر حتی زرتم المقابر یہ خواہشات تمہاری کہ امیر بنے امیر بنے جب تمہاری پیٹھ گرد کے ساتھ لگے گی یہ ساری خواہشاتیں مٹ جائیں گی تم قبر میں فقیر ہوگے اے خدا ہم امیر بننا چاہتے ہیں خدا کہتا میں ہوں امیر باقی ساری دنیا فقیر ہے اے خدا ہم امیر کیسے بنے اب حدیث قدسی میں خدا فرماتا ہے میں آسمانوں کی بلندیوں میں نہیں رہتا میں عرش پر نہیں رہتا میں کعبے میں نہیں رہتا میں مومن کے دل میں رہتا ہوں امیر وہ ہے جس کے دل میں ہمیشہ خدا کا ذکر ہے جس کے دل میں ہمیشہ اللہ کی یاد ہے اس سے بڑا کوئی امیر نہیں ہے کہتے جس سے 100 مل گیا اسے 90 بھی مل گیا 80 جس اور بھی آ گیا تو 80 90 جسے خدا مل گیا امام حسین دعائے عرفہ میں کہتے ہیں اسے سب کچھ مل گیا ہر انسان امیر بن سکتا ہے اگر ذکر دوام اس کے دل میں ہو ذکر دوام یعنی ایک لمحے کے لیے خدا کے ذکر سے غافل نہ سب سے بڑا نہ اسے ٹینشن ہوگا نہ اسے پریشانی ہوگی نہ اسے خوف ہوگا نہ اسے ڈر ہوگا یہ ساری نجاستیں وہاں ہوتی ہیں جہاں خدا نہیں ہوتا جہاں دل میں خدا کا ذکر ہے وہ سب سے بڑا امیر ہے اس سے بڑھ کر کوئی امیر نہیں ہے اور وہ فقیر ہے جس کے دل میں یاد خدا نہیں ہے اسی لیے نعرہ تکبیر نبی کا ذکر میرا ذکر ہے علی کا ذکر میرا ذکر ہے حسین کا ذکر میرا ذکر ہے پنجدن کا ذکر میرا ذکر ہے یعنی کبھی مجھے یاد کرو کبھی میرے نبی کو یاد کرو کبھی علی کو یاد کرو کبھی حسن و حسین کو یاد کرو تمہارے دل میں جب تک یہ موجود ہے تب تک تم امیر ہو فقیر کب بنتے ہو جب یہ دل سے نکلتا ہے قرآن یش عن ذکر الرحمن نقیض له شیطان بڑی خطرناک خبر ہے خدا کہتے ہیں جیسے تمہارے دل سے ذکر خدا دور ہوتا ہے ایک شیطان آ کے تمہارے دل پہ قبضہ کرتا ہے اور جہاں شیطان آ جائے وہاں فقر آ جاتا ہے اور شیطان فقر سے ڈراتا ہے شیطان اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر ہمس نہ دے زکات نہ دے حج پہ نہ جا ایسے کا نقصان ہوگا جہاں ذکر خدا گیا شیطان یعنی یا دل میں رحمان ہے یا دل میں تیسری کوئی چیز نہیں ہے صلوات پر دے محمد والے یہاں پر یورپ میں اکثر 80% جو حج کیا ہے آنے جانے کا خرچہ 3000 سبھی کے پاس اب حج پہ کیوں نہیں جاتے شیطان دل میں پیسے کا نقصان ہو باتیں بھی کیوں نہیں جاتے تاکہ وہ سنے اللہ کا وعدہ ہے میں نے خود تجربہ کر کے دیکھا نبی پاک فرماتے ہیں جو حج میں جاتے ہیں اس کے درجات ہیں جو سچا حج کرے یعنی سچی توبہ میں نے اس سے بتایا تھا کہ ہر پورا توبہ کا پروگرام صرف میں نشانہ ہے یہ کفن پہن کے جاتے ہیں احرام نہیں ہے وہ میدان عرفات نہیں قیامت کا دن ہے وہ جو سفر ہے وہ برزخ ہے وہ قبر ہے پورا
نے مجھے حج پر گئے ہاں مولا کہہ رہا ہوں احرام پہنا ہاں پہنا نیت کیا کی تھی احرام پہنتا ہوا جو نہیں امام نے تیرا حج ہی درست کیا مولا وہ کیسے فرمایا احرام پہنتے وقت نیت کرنی او میرے اللہ او میرے والد گناہ کا لباس اتار کر تیری اطاعت کا لباس پہنتا ہوں کہ فرامین کے بغیر حج درست ہے ہاں یہ کیا ایسی گھوم کے آیا چکر مار کے آیا حج دور نہیں کیا میری نیت ہی نہیں تھی اے میرے اللہ اب گناہ کا لباس میں نے اتار دیا تیری اطاعت کا لباس میں نے پہن لیا اللہ اکبر اور عرفات میں تو نے کیا کیا بس والا بیٹھا رہا فرمایا عرفات بیٹھنے کا نام نہیں ہے یہ محشر ہے محشر میں قیامت میں خدا کیا کہے گا اے بندے پڑھ اپنا نام ہے احمد تو جب سے طالب ہوا ہے میدان عرفات میں جو گناہ تو نے آنکھوں سے کیے زبان سے کیے ہاتھ سے کیے کانوں سے کیے ان سب میں تجھے گریا کر کے معافی مانگنی تھی اور جسے معافی مل جاتی ہے اس سے زیارت امام زمانہ بھی مل جاتی ہے پیسے سے محبت جاتا کیوں شیطان وسوسہ کرتا حالانکہ امام کے لیے تو سب سے نچلا درجہ ہے نا حج کا نچلا درجہ ایک لیے جنتی ہو گیا نچلا درجہ یہ ہے کہ جو انسان بھی حج پہ جائے گا دوسرے سال آئندہ سال اس کی روزی میں اضافہ ہو جائے گا یا تجربہ کر کے دیکھیں میں نے ہمارے دوست سے لندن میں حبیب وال جی بڑے مومن تھے وہ خود اپنا واقعہ بتا انہوں نے زندگی میں 50 یا 60 حج کیے تھے کہتے تھے میں مزدور تھا افریقہ میں مزدور تھا گوجر مومن تھے یوگنڈا میں علماء آتے تھے کچھ مجھے وظیفہ بتائیں میرے رزق میں بچے بھی جاتے ہیں رزق میں اضافہ آخر ایک عالم نے مجھے وظیفہ بتایا کہ حبیب وال جی تو حج پہ چلا جا مولانا میرے پاس آئے نہیں حج پہ چلا جا کا قرض لے کر بھی چلا جا کسی طریقے سے بھی چلا جا رزق میں اضافہ ہو کہا مولانا یقین جانیے اس وقت پہلے مرتبہ ہم گئے تو یہ سعودیوں کو پڑھائی پڑھائی انگلش بھی نہیں آتی تھی ہمارے پاس پاسپورٹ بھی نہیں تھا وہ لائسنس ڈرائیونگ دکھا کے حج کر کے آئے وہ انگریزی کی ہوئی تھی اور کا بسم اللہ تو اس کا ڈر ہو جائے تھے کہا جیسے میں واپس آیا اللہ نے رزق میں اضافہ کر دیا اور پھر مجھے یقین ہو گیا ماشاءاللہ یوگنڈا میں ان کے کوئی 20 گھر تھے اور انگلینڈ میں بھی آئے تو پیٹر گرو میں رہے یہاں پر بھی کئی انہوں نے گھر خریدے اور کہا آخر عمر تک انہوں نے حج نہیں چھوڑا تقریباً 50-60 حج کیے سر بڑی محمد والا اور شیطان کہتا نہیں کہ حج پہ نہ جا پیسے چلے جائیں گے ہاں پیسے میں اضافہ ہوگا اب سرکار امام علی رضا علیہ السلام کی انسان کو چھوڑو اگر حیوان اونٹ گھوڑا بھی چلا جائے تو اللہ اس حیوان کو جنت کے حیوانوں میں شامل کرتا ہے انسان کو چھوڑے امام زین العابدین علیہ السلام کو چھوڑے امام اس اونٹ پہ سوار ہو کے 3 مرتبہ حج پر گئے امام نے کہا اب اس اونٹ سے کوئی اور کام مت لو یہ 3 مرتبہ خانہ خدا کی زیارت کر دیا حیوان کے لیے لڑتا اسی طرح سے امام رضا نے ایک ایک کی شرط یہ قرآنی حدیث ہے فرمایا جس نے 5 حج کیے یعنی صحیح ہے چکر نہیں کاٹنا ہے توبہ کرنا ہے گناہ سے معافی مانگ فرمایا اسے فشار قبر کا عذاب کبھی نہیں ہوگا تعداد بتا دے گئے ٹھیک ہے 5 جس نے حج کیے اسے عذاب فشار قبر کا کبھی عذاب نہیں ہوگا فرمایا جس نے 10 حج کیے
حساب دینا ہے 50,000 سال دنیا کی زندگی کے، جس نے 10 حج کیے اسے بغیر حساب کے خدا جنت میں داخل کر دے گا۔ کیوں نہیں جاتے ہیں؟ پیسے سے محبت، شیطان بس صدر کرتا ہے 4,000 کا نقصان ہو جائے گا، ہو گئی دنیا۔ اور فرمایا اگر کوئی 40 حج کر لے وہ جس کی چاہے قیامت میں شفاعت کر سکتا ہے۔ سلوات پڑھ دے محمد علیہ وسلم، اللہم صلی علیہ محروم ہو جاتے ہیں ان عبادتوں سے، یہ 2% کی محبت میں، فانی محبت میں۔ پیسے قبر میں لے جاؤ گے، پیسے یہیں رہ جائیں گے، مگر یہ حج توبہ کا سرمایہ ہے، اور ممکن ہے تمہاری قسمت ہو کہ امام زمانہ کی ریاست بھی ہو جائے، زندگی بدل جائے گی۔ ہاں زندگی بدل جائے گی۔ علی ابن ابراہیم عاشق امام زمانہ تھے، اور مجھ سے اہلوں سے پوچھانا کہ مجھے امام کی زیارت کہاں ہو، کہا حج میں امام آتے ہیں۔ ایک حج واجب تھا، ایک سال گیا، دوسری سال صرف اس نیت سے کہ مولا کی زیارت ہو جائے۔ تقریباً یہ 11واں یا 12واں اس کا حج تھا، بوڑھا ہو گیا، کعبے کے جناب کو پکڑ کے رو رہا تھا، وہ میرے اللہ تو میری نیت کو جانتا ہے، میں تو یوسف زہرا کی زیارت کے لیے آتا ہوں، میں امام زمانہ کی زیارت کے لیے آتا ہوں، ایسا تو نہیں مجھے موت آ جائے اور میں دنیا سے چلا جاؤں۔ بہت دلیا کیا، ایک مرتبہ پیچھے سے کسی نے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور اس کا وہ نام لیا جو اس کی ماں کو پتا، دوسرا اس کو پتا۔ تو اس نام سے کیسے بات کر، یہ نام سے صرف میری ماں مجھے پکار، سبحان اللہ، میں تیرے امام کا صحابی لوگ ہوں، میں امام زمانہ کا صحابی، یہ قدموں کے گر پڑا۔ پھر میں کہا میں 12 سال سے روتا ہوں مولا کی زیارت کی، مولا کی زیارت، مولا نے تجھے بلایا۔ آدھی رات کا وقت تھا، گھوڑوں پہ سوار ہو گئے، نماز تہجد کا وقت ہوا، نماز پڑھی، اب اذان فجر قریب میں دیکھا صحرا میں سبز خیمہ ہے جس سے سبز روشنی نکل رہی ہے۔ یہ صحابی کہتے ہیں اسی خیمے میں تیرے امام ہے، ذرا تو ٹھہر جا، میں امام سے جا۔ اب یہ پیاسا دریا کے قریب آ جائے، دعا کر رہا ہے، رو رہا ہے، میرے اللہ ایسا نہ میرے گناہوں کی وجہ سے امام مجھے یہاں سے واپس کر دے، اس سے موت بہتر ہے۔ 12 سال کے بعد امام کے خیمے کی زیارت، مسکراتا ہوا صحابی آیا، کہا تجھے مبارک ہو، امام نے تجھے قبول کر لیا۔ یہ مسکراتا ہوا گیا، قدموں پہ گرا اور قدموں پر گر کر رو کر کہتا مولا 12 سال انتظار کیوں کرایا، 12 سال میں ہر سال صرف آپ کی زیارت کی نیت سے آتا تھا۔ امام نے کہا علی ابن ابراہیم تیرے 3 گناہوں نے تجھے اندھا کر دیا تھا۔ اللہ اس مرتبہ ان 3 گناہوں کو تو مٹا کر آیا ہے، اس لیے ہماری زیارت ہوئی۔ مولا وہ کون سے گناہ؟ فرمایا پہلا گناہ یہ تو ایسی باتیں کرتا تھا جس سے مومنین میں اختلافات ہو کوئی بات ایسی نہ کریں کہ دو مومن میں اختلاف ہو، ایسی باتیں کرتا تھا مومنین میں ہوتا تھا، اگر یہ گناہ تو مٹا کے نہ آتا قیامت تک تجھے میری زیارت نہیں۔ بولا دوسری بات، فرما تیرے دل میں پیسے کی محبت زیادہ تھی، کتنے غریب خاندان والے ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، شادیوں کے لیے، بچیوں کے لیے پیسے نہیں ہیں، دوائی کے لیے پیسے نہیں، اللہ نے تجھے بہت دیا مگر تو ان کی مدد نہیں کرتا تھا، کیوں؟ پیسے کی محبت کی وجہ سے۔ اس مرتبہ تم نے پیسے کی محبت دل سے نکالی تو ہماری زیادہ تھی۔ جس کے دل میں پیسے کی محبت ہے اس امام کی زیارت کبھی نہیں۔ تیسرا گناہ، تو نے اپنے کئی رشتے داروں سے تعلقات ختم کر دیے، کبھی بھی اپنے رشتے دار سے تعلق ختم نہیں ہوئے، یہ قطع رحم ہے، یہ بڑا گناہ ہے، اس سے عمر بھی کم ہوتی ہے اور امام کی زیارت سے انسان محروم ہو جاتا ہے۔ چلو گناہگار بھی رشتے دار ہے تو بھی اس کو آپ ہدایت کر سکتے ہیں، اچھی کتاب بھیج سکتے ہیں، اچھی ڈی وی ڈی سی ڈی بھیج سکتے ہیں تاکہ اس کی ہدایت کو، مگر تعلق ختم نہیں کر سکتے۔ وہ خط رحم کرتا تھا، اس مرتبہ تو ان سے تعلقات بنا کر آیا ہے، اس لیے ہم نے تجھے زیارت، صلوات پر محمد و آل محمد۔
ایسے کی محبت جو ہے یہ ساری نجاستوں کی جڑ ہے، جڑ ہے. انسان ہر کی سعادت سے محروم ہے. وہ کہتا ہے لعنت ہو جس نے زہرا کا حق کھایا اور خود فرزند زہرا کا حق کھایا. کیوں ایسی عقیدہ ہے اس کا کہ جس نے فاطمہ زہرا کا حق کھایا اس پر خدا کی لعنت ہو اور خود امام زمانہ کا حق ادا نہیں کرتا. کیوں؟ پیسے کی محبت خمس نہیں دیتا. سمجھ لے خمس سے نقصان ہو جائے گا. بندگان خدا خمس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا، رزق اور بڑھتا ہے. سب بات اب آپ دیکھیں ہماری کھوجا مومنی خصوصاً افریقن کھوجا 90% خمس کے عادی اور اللہ نے دیا بھی بہت زیادہ. اللہ نے بہترین اس وقت کئی ڈپارٹمنٹ کئی بزنس میں انگلینڈ میں نمبر ون ہے. کمپیوٹر میں ایک ہمارے دوست ہے تیل پورے انگلینڈ میں تیل میں نمبر ون. حالانکہ یہ دو کپڑوں میں آئے ہیں یوگنڈا سے. یوگنڈا سے سب کچھ ایڈی امین نے ان سے چھین لیا. دو کپڑوں میں آئے آج ملتی ملے گا کیونکہ یہ خمس کے پابند. 85 میں ہم ان کے ریزیڈنٹ آ رہے تھے لندن میں تو ایک رات میں انہوں نے جگہ لینی تھی، ایک رات میں 1.5 million pounds نے جمع کی. ایک ملین پاؤنڈ ایک رات میں جمع کیا. سب خمس دیتے ہیں تو اللہ ہمیں دیتا. ہم سمجھتے خمس دینے سے پیسہ کم ہو جائے گا. یہ شیطان کا بس ہوتا ہے کہ دل میں شیطان ہے رحمان میں سلحت پر مانا.
چالیس سالی تو بالکل مایوس ہو چکے تھے. ہومس جو دیتا ہے اس کا کبھی نقصان نہیں ہوتا, چوری نہیں ہوتی, ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا, یہ بلائیں نہیں آتی, آفتیں نہیں آتی. ہومس دے کے تو رزق میں اضافہ ہوگا. سب آپ کے محمد محبت ہے جس کی وجہ سے انسان ان عبادتوں سے محروم ہو جاتا ہے. اب دنیا کی محبت ہے کیا؟ کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے جس کے ہم عاشق بنے ہیں. سب کو پتا ہے قبر میں خالی ہاتھ جانا ہے. مولا علی کہتے ہیں سب یہاں چھوڑ کر جاؤ گے. اب کچھ لوگ تھے ان کے دلوں میں دنیا کی محبت تھی, آئے رسول خدا کے پاس شکایت کرنے لگے, ہم اتنے نمازی ہیں, ہم اتنے روزے دار ہیں, ہم اتنا کچھ کرتے ہیں, مگر اللہ نے پیسہ ہمیں کم دیا ہے. یہودیوں کو بہت ہی, کافروں کو بہت ہی. ہم جب اللہ کی عبادت کرتے تو پیسہ بھی اللہ ہمیں زیادہ دینا, تو اللہ پیسہ کافروں کو کیوں زیادہ دیتا ہے؟ عبادت گزار ہم, نمازی ہم, روزے دار ہم, حاجی ہم, اور پیسہ اللہ دیتا ہے کافروں کو. اب امام کا جواب, نبی پاک کا جواب دیکھیے. نبی پاک نے دیکھا ان کے دل میں کیا ہے, بیماری ہے, بیماری. یہ پیسے کوئی سب کچھ سمجھ رہے ہیں. نبی پاک کی قرآنی حدیث ہے, یہ سنہری لفظوں میں گھروں میں لکھ دیں. کیا فرمایا نبی پاک نے؟ فرمایا اگر پیسے سونے چاندی حکومت کی قیمت ویلیو اللہ کی نظر میں مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو خدا کبھی اپنے دشمن فرعون و قارون کو نہ دیتا. اگر سونا چاندی پیسہ جس کی ویلیو حکومت کی ویلیو اگر خدا کی نظر میں مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو خدا اپنے دشمن فرعون و قارون کو نہ دیتا. جس چیز کی قیمت اللہ کی نظر میں مچھر کے پر کے برابر نہیں, اس کی خاطر ہم غیرت بھی ختم, پردہ بھی ختم, ایمان بھی ختم, سب ختم. پاکستان میں حجاب ہوتا تھا, یہاں آ کے بیوی کو حجاب کماؤ, تم بھی کماؤ, ہم بھی. بیوی کمائے گی, یہ بھی کمائے گی, بچے کہاں جائیں گے؟ انگریز وہاں کہتے ہیں کھل کے, جتنی مسجدیں بنا دو, جتنے مدرسے بنا دو, تیسری جنریشن ہماری ہے, وہ تمہاری نہیں رہے گی. اور واقعی اگر پیسے کے پجاری ہیں, جو بھی پیسے کے پجاری ہیں, ان کی تیسری یا دوسری جنریشن انگریز بن چکی ہے. سلوات پڑھے محمد والے. زندگی یہی پسند ہے. آج تک ہمارا عقیدہ یہ ہے, ہم سمجھتے ہیں
کہ پیسہ زیادہ ہوگا تو یہ سب سے اچھی زندگی ہے، یہ غلط ہے۔ اب آئیے نورانی حدیث سناؤ، نبی پاک سفر پر ہے، اصحاب صاحب صلوات پر محمد والا مسلمان کلمہ نبی کا پڑھتا ہے پر ایک گلاس دودھ نہیں دیتا، آج بھی ایسے ہیں سب شرمندہ ہو کر سر جھکا کر کہا کہ میں کیا بتائیں، بس اس نے کہا میں بیچتا ہوں، میں دوں گا، نبی پاک کی کوئی بات لاؤ اس کی دعا۔ سب حیران ہو گئے، اس بخیل کے لیے نبی پاک دعا کر رہے ہیں جس نے ایک گلاس دودھ نہیں دیا اپنے نبی کو؟ اللہ اس کے رزق میں اور اضافہ، اللہ اس کے باہر میں اور اضافہ ہے، آمین۔ اللہ اس کی اولاد کو آباد کر کے خوش رہے، یہاں رہے، خوش رہے، پلے بڑے پر یہیں پر رہے ان کا رزق۔ سبحان اللہ، کتنے ہمارے نبی کریم ہیں، اس بخیل نے ایک گلاس دودھ نہیں دیا، نبی پاک کی لمبی چوڑی دو ہو گئی۔ اب دوسرا گاؤں آیا تو خود ہی اصحاب دوڑے کہ شاید یہاں کوئی اچھا مومن ہو، وہاں بھی بکریاں کو چرا رہا تھا کہ نبی پاک کو ایک گلاس دودھ کا تھا، دودھ کیا جان حاضر ہے، میں بکری ذبح کرتا ہوں، کہ نہیں بکری کی ضرورت نہیں، کہ کیا بات کر رہے ہو، نبی پاک آئے، کہ نہیں صرف دودھ، اس نے ڈھیر سارا دودھ دیا۔ اب آئے مسکراتے ہوئے آئے کہ بڑا بڑا سخی مومن، وہ کہہ رہا تھا بکری ذبح کرو، مشکل سے ہم نے روکا، اتنا سارا ڈھیر سارا دودھ دیا، نبی نے کہا اس کے لیے دعا، سب نے دعا کی، پروردگار اس کو اتنا ہی رزق دے دے جتنی اس کی ضرورت۔ بخیل کے لیے اتنی بڑی دعا کہ بکریاں زیادہ ہوں، مال زیادہ ہوں، پیسہ زیادہ ہو، پروردگار اس کو اتنا ہی رزق دے دے جتنی اس کی ضرورت ہو، اور اس کی اولاد کو دے کر بکھا تو بدعا ہوگی۔ ختم ہوئی، کہا سرکار اس بخیل کے لیے اتنی بڑی دعا کہ اس کے رزق میں، مال میں، پیسے میں اضافہ، اور اس کی اولاد وہیں رہے آباد، یہ بیچارہ محمد جو جان دینے کے لیے تیار، اس کے پاس اتنی دعا کہ اتنا رزق جتنا اس کے لیے پورا ہو۔ امام نبی پاک نے کہا فرمایا کہ ہم اہل بیت خود اپنے لیے بھی یہی دعا مانگتے ہیں۔ بننے کا خواب انسان کو برباد کر رہا ہے کیونکہ عقیدہ نہ درست ہے۔ نبی پاک فرماتے ہیں ہم اہل بیت بھی اپنے لیے یہی دعا مانگتے ہیں۔ اس کے بعد حدیث فرمائی، فرمایا افضل الرزق ما یکفی، بہترین افضل ترین رزق وہ ہے کہ اتنا ملے کہ انسان محتاج نہ ہو، محتاج نہ ہو کسی کا، کافی ہو۔ ہم تو چاہتے ہیں اور کیسا آئے، مالدار بنے، لکھ پتی، کروڑ پتی بنے۔ اب نبی پاک نے سمجھانا شروع کیا، دیکھو جب رزق زیادہ آتا ہے تو اس میں قرآن کہتا آتذ القربا حق اول یتامہ والمساکین وابن سبیل، جب پیسہ تمہارے استعمال سے زیادہ ہو گیا وہ سب تمہارا نہیں ہے، اللہ نے امیر کو امین بنایا ہے، قرآن کہتا اس میں یتیم کا حق ہے، اس میں بیوہ کا حق ہے، اس میں فقیر کا حق ہے، مسکین کا حق ہے، مسافر کا حق ہے، امام زمانہ کا حق ہے، خدا کا حق ہے، لیکن جب پیسہ آ جاتا ہے زیادہ تو ہم سمجھتے ہیں یہ سب ہمارا ہے، حق ادا کرتے نہیں ہیں، جب حق ادا نہیں کریں گے تو قیامت میں شرمندہ ہوں گے اور گرفتار ہوں گے اسی میں۔ اگر میرے پاس ابھی 100 ہے تو 100 میں گزارا ہو رہا ہے، یہ محتاج نہیں، اب میرے پاس آگے 1000 یا 1000 سے 1,00,000 تو میں سمجھتا ہوں یہ سب میرا ہے، تو میں مرسیڈیز کیوں نہ لے لوں، بڑا بنگلہ کیوں نہ لے لوں، ہاں رزق زیادہ ہو گیا تو میرا اسٹینڈرڈ اور بڑھ جاتا ہے، نتیجہ یہ ہے کہ فقیر کا بھی حق کھا جاتا ہوں، مسکین کا بھی حق کھا جاتا ہوں، امام زمانہ کا بھی حق کھا جاتا ہوں، میں چور بن جاتا ہوں۔ صلوات پر محمد والا محمد فرجہ،
خدا سے دعا ہے کہ رزق اتنا ہو جو کافی، ہاتھ نہ پھیلے، انسان محتاج نہ ہو، یہ افضل رزق ہے. اگر زیادہ رزق آیا اور میں نے حق ادا نہیں کیا تو کل اس فقیر کا ہاتھ میرے غریبان میں، اس فقیر کا ہاتھ میرے غریبان میں ہوگا. اور اگر میں نے کسی کا حدیث میں ایک درہم، ایک روپیہ، ڈالر بھی کسی یتیم کا کھایا تو اس کے مقابلے میں میری 100 نمازیں چلی جائیں، میں اگر فقیر ایک درہم بھی آپ نے فقیر کا ادا نہیں کیا اس کے بدلے میں 100 نمازیں خدا کے نام کے دل پیسے نہیں ہیں، پیسے وہاں یہ اعمال ہیں، ایک اس کے اعمال اس کو دیں، انسان فقیر ہو جائے. چلو نبی پاک یہ تو بات سمجھ لی، لیکن آپ نے اس کی اولاد کی طرح بہتر ہو جائے، یہ تو بدوا ہم سمجھ رہے ہیں. میں بدوا نہیں، یہ سخی ہے، جہاں بھی جائے گا سخاوت کو عام کرے گا. وہ بخیل ہے، وہ وہی رہے تک اپنی بخالت کو نہ پھیلائے. سرحد پر محمد اسلام کو پھیلائے گا، بخیل نہیں رہے، بخیل کہیں اور پھیلائے گا. علی نے کہا اسی لیے فرمایا سخی اللہ کے بھی قریب، جنت کے بھی قریب، مومنوں سے بھی قریب. صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. انشاءاللہ دعا کریں جو امام کی دعا ہے، امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا ہے. خدا فرماتا ہے جس کے دل میں ذرہ برابر دنیا کی محبت ہے، حدیث قدسی، حدیث معراج، معراج کی حدیث، خدا فرماتا ہے میرے نبی جس کے دل میں ذرہ برابر دنیا کی محبت ہے میں اس دل کو ویران کر دیتا ہوں، اس دل کو برباد کرتا ہوں، کبھی اپنی محبت کا نور اس دل میں نازل نہیں کرتا، کبھی بھی اپنی محبت کا نور اس کے دل میں نازل نہیں کرتا جس کے دل میں ذرہ برابر دنیا کی محبت ہے. یہ دنیا کی محبت یہ عقل کی پستی ہے، عقل کی ہستی ہے، اور خدا کی محبت یہ عقل کی معراج ہے. اہل بیت کی محبت یہ عقل کی معراج ہے. اب دیکھیں قرآن کیا کہتا ہے، خدا فرماتا ہے اے انسان یہ دریا میں نے تیرے لیے خلق کیے ہیں، اے انسان سمندر میں نے تیرے لیے خلق کیے ہیں، چاند و سورج میں نے تیرے لیے خلق کیے ہیں، چاندی سونا میں نے تیرے لیے خلق کیے ہیں، حیوانوں کو میں نے تیرے لیے خلق کیا ہے، باغات کو میں نے تیرے لیے خلق کیا ہے، طرح طرح کی نعمتوں کو میں نے تیرے لیے خلق کیا ہے، مگر انسان یاد رکھ تجھے میں نے اپنے لیے خلق کیا ہے. اے انسان میں نے تیرے لیے اور تجھے میں نے اپنے لیے خلق کیا ہے. اب جو چیز آپ کے لیے خلق ہوئی ہے وہ آپ سے درجے میں کم ہے، پست ہے، حقیر. جوتا آپ کے لیے خلق ہوا ہے، جوتا افضل ہے یا آپ افضل ہیں؟ جوتا مفضول ہے، جوتا پست ہے، جوتا حقیر ہے. اگر کوئی انسان جوتے کو چومنا شروع کرے کہیں گے پاگل ہے. چاہے 10,000 ڈالر کا بھی جوتا لے کر آئے، اگر کوئی جوتے کو جوتا ہوا نظر آئے کہیں گے پاگل ہے، کیونکہ جوتا اس کے لیے خلق ہوا ہے. جو چیز تمہارے لیے خلق ہوئی ہے وہ تم سے پست ہے، وہ تم سے حقیر ہے. تم اگر پست کے عاشق بنے تو دنیا پاگل کہے گی. اسی طرح سے خدا کہتا ہے یہ سونا چاندی میں نے تیرے لیے خلق کیا ہے، یہ پست ہے، تو اعلیٰ ہے. اگر تو سونے کا عاشق ہے تو اہل سماوات تجھے پاگل کہتے ہیں، دنیا والے نہیں، آسمان والے کہتے ہیں پاگل ہے، ڈالر کا پجاری ہے. عاشق خدا ڈالر کا عاشق ہے، کاغذ کا عاشق ہے، پتھر کا عاشق ہے، سونے کا عاشق ہے، جو پست ہے. بالکل وہی مثال ہے، جوتے کو چومیں گے دنیا والے پاگل کہیں گے، اور نور کو چومیں گے، چاندی کو چومیں گے اوپر والے پاگل کہیں گے. صلوات پڑی محمد والے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
دن کتنا مقدس ہے. دو گروپ ہے، دو فوجیں ہیں کربلا میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے. یزیدی سارے پیسے کے پجاری ہیں. یہ سب کیوں آئے ہیں؟ پیسے کے. اور یہ جو 72 ہیں ان کے دل میں ذرہ برابر پیسے کی محبت نہیں. اگر یزید پوری حکومت بھی دے دے کہ حسین کا ساتھ چھوڑنے والے نہیں ہیں، ان کے دل میں خدا کی محبت. کربلا جنگ ہے دو گروپوں میں، ایک خدا کے عاشق ہیں اور ایک پیسے کے عاشق. ایک حکومت کے عاشق، ایک خدا واحد الاحد کے عاشق. لہذا عزادار وہ ہے جو خدا و حسین کا عاشق. اگر پیسے کا عاشق ہے اور امام زمانہ کا حق ادا نہیں کر رہا تو ابھی تک وہ عزاداروں میں شامل نہیں. عزادار حقیقی وہ ہے جس کے دل میں ذرہ برابر پیسے کی محبت نہیں. اللہ، یہ جملہ یاد کرے ہر نماز کے بعد سجدے میں کہا کرے، اردو میں بھی کہہ سکتے، اے خدا پیسے کی محبت میرے دل سے نکال، اخرج حب الدنیا من قلبی اور اپنی محبت میرے دل میں، حسین کی محبت میرے دل میں. خبر میں پیسے کی محبت سے کوئی فائدہ نہیں، مگر حسین کی محبت قبر کو بہشت کا باغ بنا، جنت بنا. آئیے خدا سے دعا کریں، انشاءاللہ آج کے بعد پیسے کی محبت سب برابر نہ رہے، اور جب نکلے گی شیطان نکلے گا تو رحمان آئے گا. اللهم صل على آسمان کی
فریادگی واہ قربت کہتے ہیں رونے کی آواز تیسرے آسمان چاہو
ساتویں آسمان تک پہنچتی ہے. سارے فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں, بس اتنا خدا کا کرم نہیں. اب وہ غور سے سنیں جن کی ماں کا انتقال ہو گیا. امام فرماتے ہیں پھر تیرے رونے کی آواز خدا تیری مرحوم ماں کو سناتا ہے. او ماں کا دل بڑا نرم ہوتا, ماں کہتی ہے میرے اللہ میرا بیٹا رو رہا ہے. او میرے اللہ میری بیٹی رو رہی ہے. فرمایا والدین کی دعا, ماں باپ کی دعا خدا عالم برزخ میں بھی قبول کر. جو جی
چیز مانگی ہے میں نے آپ سے مانگی ہے آپ نے مجھے پالا Amen.
صدمہ بڑا تھا، راوی کہتا میں نے حسین کو علی اکبر کی شہادت سے پہلے دیکھا، اکبر کے سینے پہ رکھا دوسرا ہاتھ